गुजरांवाला में अपोजिशन जमातें अपना पहला जलसा करने जा रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से इन जलसों में भरपूर शिरकत करने के दावे किए जा रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अपोजिशन की इस तहरीक में पीपल्स पार्टी कैसे अपना किरदार अदा करेगी। पंजाब में अपने कारकुनों को मुतहर्रिक करने के लिए पीपल्स पार्टी की क़यादत का क्या लायामल है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने जनवरी से पहले हुकूमत के खात्मे का दावा कर दिया है। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर जमान कायरा साहब। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कायरा साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। पहले तो आगाज़ कर लेते हैं कि ये जो पहला जलसा होने जा रहा है गुजरांवाला में, इस हवाले से पीपल्स पार्टी किस हवाले से किरदार अदा कर रही है? क्या आप लोग जो हैं वो इसमें अपने कारकुनों को मुतहर्रिक करने के लिए कर रहे हैं? देखिए, हमारा तो रवायती जो तरीक़ाकार होता है, रैलीज हो रही है, पार्टी की मीटिंग्स हो रही हैं, कारकुन बड़े जोश व खरोश में हैं और पूरी डिवीजन के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने कारकुनों को मोबिलाइज किया है। दीगर जमातों के अंदर भी बड़ा जोश व खरोश है, इसलिए कि ये हम अपनी जमातों की ख्वाहिश और ज़रूरत के तहत कोई गवर्नमेंट के खिलाफ मूवमेंट नहीं चला रहे, बल्कि लोगों की ज़िंदगी में 2.5 साल के अंदर जो आग लगी है, जो महंगाई ने, जो बेरोजगारी ने, जो कारोबारों के श्रिंक होने से, जो पाकिस्तान का वकार ख़राब होने से, जो पाकिस्तान के आम आदमी की ज़िंदगी में करप्शन के इजाफे से तंगी आई है, उससे लोगों के ख्वाब टूट गए, लोगों के जो उम्मीदें थी वो खत्म हुई और इस हुकूमत ने हर मामले में यू टर्न ले लिया है। अब लोगों की ख्वाहिशों के मुताबिक हम मैदान अमल में हैं और हम ये समझते हैं कि इस हुकूमत का जाना और इस मुल्क के अंदर अवाम की सही आज़ादाना राय के तहत वोट डाल के मुंतखब हुकूमत के जरिए हुकूमत करना और सियासत के अंदर दीगर इदारों की मदाखलत का खात्मा, आइन के अंदर दर्ज तमाम महकमों का, तमाम जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं उनका अपना रोल जो है वो आइन के अंदर दर्ज तरीक़ाकार के तहत करना, ये इस मुल्क के आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। बहुत तजर्बे हम कर चुके, इस मुल्क में मार्शल लॉ लग चुके, इसमें कंट्रोल डेमोक्रेसी आ चुकी, वज़ीर आज़म इम्पोर्ट हो चुके, हमने हुकूमतें गिरानी, उठानी, बनानी, बहुत तजर्बे कर बैठे। अब फाइनल बात यही है, वही रास्ता, वही तजर्बा, वही सबक जो बाकी अक़वाम ने, तरक्की याफ्ता और कामयाब अक़वाम ने हासिल किया कि एक तरीक़ाकार के तहत जो आइन होता है उसके तहत रियासत को चलाया जाए और अवाम की राय से हुकूमत बने और अवाम से गुजारिश की जाए कि आप भी अपने और कौम के हाल पर रहम करें, कि आप भी बेहतर लोगों का चुनाव करें ताकि असेंबलियों में और पार्लियामेंट में बेहतर नुमाइंदगी हो और वो सही मानों में अवाम के नुमाइंदे हों। इसके लिए और हम मुकम्मल तौर पे तैयार हैं। इस जलसे का तो आलम यह है कि वज़रा से लेके सूबाई वज़रा से लेके वज़ीर आज़म तक हमें गाली गलौज कर रहे हैं और धमकियां दे रहे हैं कि हम अंदर कर देंगे, हम ये कर देंगे। वज़ीर आज़म साहब ने तो ये कहा कि जलसे करने की इजाज़त है, जितना चाहें जलसा करें। हाँ, वो हमेशा कहते हैं और यू टर्न ले लेते हैं। उन्होंने ये कहा है और वहाँ गुजरांवाला में और हमारे इलाकों में हमारे जो इवन कॉर्नर मीटिंग्स हैं, जो प्रेपरेटरी मीटिंग्स होती हैं, हमारी ऑर्गेनाइजेशनल मीटिंग्स हैं, उन पर छापे पड़ रहे हैं। आपके अपने चैनल उनको रिपोर्ट कर रहे हैं। हमारे कारकुनों को गिरफ्तार किया जा रहा है, फिर हम जाते हैं तो उठा के लेते हैं। ये गवर्नमेंट के खास हथकंडे होते हैं। ट्रांसपोर्टर्स को लेकिन अब तो कायरा साहब अब तो ये बातें रिपोर्ट जरूर हुई हैं शुरू में, लेकिन अभी तो नहीं ऐसा कुछ हो रहा। मैं गुजारिश कर रहा हूं कि ये कल हुआ, गुज़श्ता रात हुआ, कंटेनर्स पकड़े गए हैं। मैं जो बात कह रहा हूं उसको सर्टिफाई कीजिए, अपने कैमरामैनों को भेजिए और चेक कीजिए कि जो बात मैं कह रहा हूं वो दुरुस्त है कि नहीं। मैं जिम्मेदार आदमी हूँ, गलत बात नहीं करूंगा। होर्डिंग लिखने वाले जो बैनर लगाते हैं उनको बुला के कहा गया कि अगर आपने पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग या पीडीएम के ये बैनर लिखे या होर्डिंग बनाए तो हम आपको गिरफ्तार कर लेंगे, आपके खिलाफ केस दर्ज कर देंगे। ट्रांसपोर्टर्स को हरासा किया जा रहा है, बाकायदा बुला के गवर्नमेंट ऑफिस में उनको कहा गया है कि इनको ट्रांसपोर्ट फराहम न करें। ये हथकंडे पुराने हैं, हम इनका मुकाबला करेंगे। लेकिन वजीर आजम साहब तो अपने हर मामले में जिस तरह वो यू टर्न लेते हैं, इसमें भी वो गलत बयानी से काम ले रहे हैं। और एक तरफ वो कह रहे हैं कि हम आपको जेलों में डाल देंगे। तो वजीर आजम साहब की खिदमत में गुजारिश है कि जनाब, जितनी आज़ादी आपने एंजॉय की थी लॉन्ग मार्च में और धरना देने में, उतनी आज़ादी तो हमें हासिल है, उतनी तो हमें कोई पाकिस्तान की ताकत नहीं रोक सकती। उनको भी डंडे सोटे तो पड़े थे सर, वो भी मीडिया ने रिपोर्ट किया था।
پرویز خٹک کو CM کو ڈنڈے سوٹے برسائے گئے تھے جب وہ لا رہے تھے وہاں سے ریلی, تو پھر تو آپ لوگ بھی اس چیز کے لیے تیار ہی ہوں گے. یہ تو ہر حکومت کا پھر وتیرہ سمجھے ہم. میں نے کیا کہا جی کہ عمران خان صاحب کو تو نہیں روکا گیا تھا, عمران خان کا تو اجازت دی گئی تھی. جتنی عمران خان نے آزادی انجوائے کی تھی اتنی آزادی تو ہم ساری جماعتیں بھی انجوائے کریں گی, کچھ ہو جائے. ہاں, عمران خان کو ایک پرسن تو نہیں ہے نا, مطلب عمران خان صاحب کے ساتھ تو بہت سارے لوگ تھے, اس میں سے اگر بہت سارے لوگوں میں سے کچھ لوگوں کے اوپر ڈنڈے برسائے گئے تو بات تو وہی ہو جائے گی نا. دیکھیے گزارش یہ ہے, میں خان صاحب کے ساتھ جانے والے لوگوں کا ہی ذکر کر رہا ہوں. ہم تو بھائی ہم تو اس ملک کے اندر ریاستی جبر کا اس قدر شکار ہوئے کہ ہم تو پھانسیاں لگے, ہم تو کوڑے کھائے, ہم نے تو جیلیں جھیلی. یہ ہمارے لیے نئی باتیں نہیں ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب کا کوئی اصول باقی رہ گیا ہے کوئی, تو ان کو ایک چیز تو غور کرنی چاہیے کہ جو عمل وہ خود کرتے رہے, جتنی آزادی وہ خود انجوائے کرتے رہے, اور جو وہ نعرے مار رہے ہیں باقیوں کو بھی وہ آزادی ملنی چاہیے. بالکل لاجیکل بات ہے, اس میں تو کوئی دو رائے ہو ہی نہیں سکتی. لیکن وہ جو ڈنڈے پہلے والوں کو لگے تھے وہ بھی تو غلط تھا نا. جی میں کب کہہ رہا ہوں جی درست تھا, میں تو کہہ رہا ہوں وہ غلط تھا. بالکل نا. لیکن قاہرہ صاحب یہ کیا آئرنی نہیں ہے کہ جنہوں نے آپ لوگوں پہ کیس بنائے اور وہ ساری جو معاملات ہیں پولیٹیکل وکٹمائزیشن والے, ان کے ساتھ آپ بیٹھ کے بدلہ ان سے لے رہے ہیں جنہوں نے کیس نہیں بنائے؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ یہ کوئی افرادی طور پہ انفرادی فیصلے نہیں ہوتے. یہ آپ نے نا انفرادی رویے کے مطابق یا انسٹیٹیوشنل یہ جو ٹرائبل رویہ ہوتا ہے نا, اس کے مطابق نہیں ہوتا کہ اس نے میرے ساتھ جاتی کر دی تو وہ ساری عمر میں نے اس کے خلاف رہنا ہے. سیاست کے اندر خیر آپ کو ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے. آپ بالکل حد فاصل کھڑے کر کے نہیں کھڑے ہو سکتے کہ آپ دیواریں تعمیر کر دیں. ہمارے خلاف عمران خان صاحب نے نہیں کیا, آج ساری قوم کے خلاف کر رہے ہیں, تو کیا آج ہم آنکھیں بند کر لیں؟ ایسے پھر قوم نہیں کنفیوز ہو جاتی کہ کل تک تو جن کے ساتھ آپ بیٹھنے کے روادار نہ تھے, جن کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی کہ یہ تو غلط کر رہے ہیں, کرپٹ لوگ ہیں, اور آپ لوگ ایک دوسرے پر الزامات لگاتے رہے, مقدمے تک بنا دیے, تو قوم کیا کہے گی کہ آپ کی پرانی بات پر اعتبار کیا جائے یا اس بات پر اعتبار کیا جائے, یا قوم یہ کہے یا قوم سے ہم یہ کہیں کہ جب ہم جو کہیں اس پر اعتبار کر لو؟ میں نے گزارش کی ہے کہ اگر تو مجھے ٹرائبل رویے کے تحت چلنا ہے, میرا کسی بندے کے ساتھ اختلاف ہو گیا تو پھر میری نسلوں میں اختلاف چلنا چاہیے, تو پھر مجھے آپ کی رائے کا اعتبار کرنا چاہیے, اس پہ عمل کرنا چاہیے. اور اگر مجھے ٹالرنس کا رویہ اختیار کرنا ہے, معاشرے کو آگے لے کے چلنا ہے, اور میرے ذمے اس معاشرے کے اندر ہونے والی خرابیوں کو دور کر کے بہتری کی طرف چلنے کا راستہ ہے سیاست جو ہے, اگر مجھے یہ رویہ اختیار کرنا ہے تو پھر مجھے آپ کے رویے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کی نفی کرنی ہوگی, اور وہ رویہ اختیار کرنا ہوگا جو اقوام عالم میں ہوتا ہے کہ آپ سیاسی طور پہ تو مخالف ہوتے ہیں. ہمارا بدقسمتی کا ایک رویہ ہے کہ ہم ذاتیات پہ چلے جاتے ہیں بالکل طاقت کے دبانا چاہتے ہیں. یہ غلط رویہ ہے. لیکن سر وہ جو ٹرائبل رویے کی آپ بات کر رہے ہیں, معذرت کے ساتھ مجھے تھوڑی سی وہ لاجک سمجھ میں نہیں آ رہی, کیونکہ وہاں پر آپ نے بات کی کہ بھائی پرسنل اگر میں نے کسی کے ساتھ کچھ کیا تو میری نسلیں جو ہیں وہ اس دشمنی کو کیوں بھگتے, لیکن یہاں پر تو مسئلہ قوم کا ہے. آپ کا الزام یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے قوم کے پیسے سے کرپشن کی, ان کا الزام یہ ہے کہ آپ نے قوم کے پیسے کے ساتھ کرپشن کی. تو قوم کے جو کرپشن ہے اس کے فیصلے آپ دونوں آپس میں بیٹھ کے الزام بھی لگاتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ آج ہم نے اس کرپشن کو معاف کر دیا, آج ہم ساتھ ہیں, تو قوم اس وجہ سے کنفیوز ہو جاتی ہے نا. ارے بھائی میں نے کب کہا نواز شریف صاحب کے خلاف کیس نہ بنائے, میں نے کب کہا ان کے کیسز ختم کر دیں, میں نے کب کہا میری قیادت کے کیس ختم کر دیں. آپ نے خود ہی ایک ازمپشن کری اور خود ہی اس پہ مجھے کمنٹ کر کے کنڈیم کر دیا. میں تو کسی کی کرپشن کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, میں تو یہ نہیں کہہ رہا ایون میری اپنی قیادت کے خلاف کیسز ہیں تو وہ ختم کر دیں. میں تو کہہ رہا ہوں ہم عدالتوں میں جا کے اپنے کیس بھگتیں گے. میں تو سمپل یہ کہہ رہا ہوں کہ اس ملک میں آئین کی حکمرانی ہونی چاہیے. اس ملک کی سیاست کے اندر مداخلت نہیں ہونی چاہیے, اور یہ حکومت عوام کا مینڈیٹ کھو چکی اس لیے کہ عوام تنگ ہو گئے. اور اگر یہ تو خیر ویسے بھی منتخب حکومت اس طرح نہیں ہو چکی, آپ نے کہا ویسے, ہاں یہ انٹرسٹنگ ٹرمینالوجی آپ نے استعمال کی. لیکن تھوڑا سا جلسے کی طرف دوبارہ آتے ہیں. قاہرہ صاحب, کون کون پیپلز پارٹی سے یہ گجرانوالے والے جلسے میں شرکت کرے گا؟ بلاول صاحب آئیں گے؟ جی بالکل آئیں گے. بلاول صاحب تشریف لا رہے ہیں. کل 15 تاریخ کو وہ شام کو اگر میرے پاس سالہ موسیٰ تشریف لائیں گے, وہ رات یہاں قیام کریں گے. اگلے دن یہاں سے ایک ریلی کی صورت میں گجرانوالہ جائیں گے, اور پھر واپس ادھر آئیں گے. وہ 2 دن یہاں قیام کریں گے, اور باقی جماعتوں کی قیادت بھی انشاءاللہ اس ریلی اپنے جلسے میں شریک ہوگی. اچھا, یہ بھی بتائیے گا کہ جو اب 18 اکتوبر والا کراچی والا جو آپ لوگوں کا جو ایک پلان ہے, اس کے بارے میں کیا کوئی تشویش کا اظہار کر سکتے ہیں لوگ, کیونکہ کراچی میں کووڈ کی صورتحال بڑھ چکی ہے, اور سعید غنی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ذرا صورتحال کووڈ کی جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے, تو اب اس صورتحال میں بھی آپ لوگ یہ 18 اکتوبر والا جو جلسہ یا ریلی جو ہے وہ کریں گے؟ دیکھیے پہلی گزارش تو یہ ہے کہ ہاں اس کو دیکھنا چاہیے.
کووڈ کی صورتحال اگر ایسی ہوگی تو سندھ گورنمنٹ فیصلہ کرے گی کہ انہوں نے زیادہ بہتر خبر ہوگی مجھ سے، مجھے نہیں پوری طرح پتا. میں نے تو آپ کے ذریعے خبر سنی ہوگی، لیکن وہ یقیناً اس معاملے کو کنسیڈر کریں گے. لیکن ایک بات بڑی عجیب ہے جی، حکومت خود وزیر اعظم صاحب خود وکلاء کا بند کمرے میں یعنی ہال کے اندر ہزاروں لوگوں کو اکٹھا کر کے بٹھا دیں تو وہ وہاں کووڈ کا بالکل غلط ہے، وہ بھی بالکل صحیح بات. گزارش سنیں نا، لیاقت باغ میں جلسہ کریں تو وہ وہ فیل ہو جائے، لیکن وہ درست ہے، اس سے کووڈ کا خطرہ نہیں ہے، اور ہم کریں تو کووڈ کا خطرہ نہیں وہ غلط بات ہے. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں ہم بھی بھرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. آپ کی بات سے یہ یاد آ گیا. بہت شکریہ ادا کریں گے قاہرہ صاحب، آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے.